آسٹریلین ٹیم ٹور آف پاکستان، یعنی سب سے اہم ون ڈے اور ٹی ٹوینٹی سیریز وائٹ بال کرکٹ، جو سب سے زیادہ فینز ویٹ کر رہے تھے۔ آپ نے ویڈیو کو لائک کر دینا ہے سب سے پہلے۔ یعنی آپ ایک چیز مائنڈ میں رکھیے گا کہ آسٹریلین ٹیم اتنی ویک نہیں ہے جتنی آپ سوچ رہے ہیں۔ آسٹریلین ٹیم شاید پاکستان کو ہراتی ہوئے نظر آئے، مگر پاکستانی اسٹرانگ اسکواڈ دیکھیے۔ بابر اعظم لیڈ کریں گے، وکٹ کیپر ہوں گے محمد رضوان، آپ کو ہارڈ ہٹنگ کرتے ہوئے نظر آئیں گے آسٹریلیا کے اگینسٹ فخر زمان، محمد، انفیکٹ حیدر علی۔ اب امپرومنٹ کی ضرورت ہے، سوئے مقصود بھی انہیں کی طرح دونوں سیم وہیں امپروو کر چکے ہیں، شان مسعود، اور ساتھ ہی ایز اے آل راؤنڈر سامنے آئے ہیں خورشید شاہ، ہارڈ ہٹر آصف علی چھٹے پانچویں نمبر پہ بیسٹ ہیں، محمد حارث ریپلیس کر رہے ہیں بہت قریب سرفراز کو، شداب خان بیسٹ آل راؤنڈر ہیں، عماد وسیم امپروو کر رہے ہیں اپنی فٹنس، وہیں آل راؤنڈر محمد نواز اور آل راؤنڈر محمد وسیم جونیئر۔ آل راؤنڈرس کی لسٹ میں شاہین شاہ آفریدی اور ساتھ ہی آل راؤنڈر حارث، انفیکٹ آل راؤنڈرز نہیں، فاسٹ بالرس کی لسٹ ہے یہ، شاہین اور حارث۔ شاید شاہین کو تو آپ آل راؤنڈر کہہ بھی سکتے ہیں کیونکہ انہوں نے لاہور کو ایک میچ اپنے چھکوں کی وجہ سے جتایا، شاہد افریدی کی طرح حارث بھی اچھی ہارڈ ہٹنگ کر لیتے ہیں، مگر آل راؤنڈر آپ نہیں کہہ سکتے۔ کیا شاہین بیٹنگ امپروو کر سکتے ہیں؟ لازمی بتائیے گا۔